अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं किरण खान, प्रोग्राम आज किरण खान के साथ। नाज़रीन, जैसा कि पिछले दिनों पुलिस पर भी फायरिंग हुई, कई अहलकार ज़ख्मी और कई जान से भी गए। अगर देखा जाए तो जराइम की तादाद में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। आज इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सरदार एजाज साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, अरसा 25 साल से इस्लामाबाद में रिपोर्टिंग के शोबे से वाबस्ता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। एजाज साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि इस्लामाबाद में जराइम के बढ़ते हुए रुझान के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? असल में इस्लामाबाद में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जराइम तो होते ही हैं, बिल्कुल ऐसा, लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि किसी शहर में जराइम की शरह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसा ही है। तो इस्लामाबाद में काफ़ी पिछले तकरीबन 6-7 माह से मुसलसल वाक़यात ऐसे होते आ रहे हैं कि जिसमें पुलिस पार्टी पर फायरिंग की जाती रही है, मर्डर भी होते रहे हैं, पुलिस एहलकार भी आपस में मतलब उलझते रहे हैं, ऐसे वाक़यात हुए हैं। लेकिन ये है कि उसमें ऐसा हुआ था कि जो पुलिस के सरबराहान थे उन्होंने ऐसा माहौल क्रिएट किया हुआ था इस्लामाबाद में कि जिसकी वजह से पुलिस एहलकार भी सुस्तरवी का शिकार थे और जराइम पेशा अफराद को भी बहुत ज़्यादा मौके मिल रहे थे कि वो आगे बढ़ के मसलन डकैत ज़्यादा हो गए थे, आ गए थे इस्लामाबाद में, बाहर से लोग आके यहाँ डकैतियाँ करने शुरू हो गए थे, या मंशियात फरोश बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हो गए थे, वो भी इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा। इवन वो तो खैर इन मंशियात फरोशों को तो कंट्रोल अब तक नहीं किया जा सका, ना ही किया जा सकता है। इस सिस्टम में रहते हुए मंशियात फरोशों को यहाँ कंट्रोल नहीं किया जा सकता। लेकिन इसकी वजह क्या है? इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि जो मंशियात फरोश हैं उनका कलाकामा करने के लिए जो उनको बड़े स्मगलर हैं, जो यानी कि होल सेलर हैं, उनको पकड़ा जाए। और इस्लामाबाद में आने वाले जिन रास्तों से स्मगलिंग होती है, ख़ासकर मंशियात की स्मगलिंग होती है, उन रास्तों को बंद किया जाए, वहाँ चेकिंग का सिस्टम ठीक किया जाए और वहाँ जो लोग पकड़े जाते हैं उनको प्रॉपर सही सज़ाएं दी जाए। बिल्कुल, लेकिन आप देखें जिस तरह पुलिस पर भी हमला हुआ, इस पर भी कोई खास एक्शन नहीं लिया गया। अगर एक्शन ही नहीं लिए जाएंगे इन सारे मामलात में तो कैसे जो है सुधार आएगा? देखें, इस तरह है कि पुलिस पर जो हमला हुआ पहले भी होते रहे, उनको वो लोग आखिर एक टाइम में कुछ अरसे बाद गिरफ्तार होते रहे हैं, मतलब हो गए हैं वो लोग गिरफ्तार। लेकिन हमारा जो निज़ाम अदलिया का निज़ाम है और जिस तरह उनको डील किया जाता है या इनका जो वकाला होते हैं सरकारी, ये केस को उस तरीके से हैंडल नहीं कर पाते और अदालतें उनको सज़ाएँ नहीं दे पाती, जिसकी वजह से वही लोग जो आज से 2 साल पहले मतलब मंशियात के साथ पकड़े हुए होते हैं, वो 2 साल के बाद दोबारा फिर मार्केट में आके दोबारा वही काम शुरू कर देते हैं। और हमारे पुलिस एहलकार और अफसरान वो बेबस नज़र आते हैं उन लोगों को कंट्रोल करने में। लेकिन आप क्या वजह, लेकिन सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन आप क्या वजह समझते हैं इसकी कि इन लोगों को मुकम्मल तौर पर सज़ा नहीं दी जाती? क्यों नहीं दी जाती? ऐसा क्यों होता है? इसकी बुनियादी वजह यह है कि पुलिस के पास वो एविडेंस नहीं होते और उनके पास ऐसा सिस्टम नहीं है कि जो अदालतों को मुतमईन कर सकें कि ये वाकई यही लोग असल यानी मुजरिम हैं और इनको सज़ाएं दी जाए। और आजकल जो हकीकत है वो ये है कि अगर अदालतें सज़ा देती भी हैं, अगर लोअर कोर्ट से सज़ा होती है तो हाई कोर्ट उसको मतलब कम कर लेती है, सुप्रीम कोर्ट उनको बरी कर देती है। ये असल में सिस्टम यहाँ का ऐसा है कि जिस पूरे सिस्टम को आप अगर चेक करें तो कोई भी मुलज़िम है उसको कंप्लीट सज़ा नहीं मिल रही। बिल्कुल। अच्छा, जो इस्लामाबाद के जो नए आईजी हैं, जो नए मुंतखब हुए हैं, एहसन यूनुस साहब, तो क्या वो जराइम की रोकथाम के लिए अपना किरदार अदा कर पाएंगे? जी, इन्होंने आते ही अच्छे स्टेप्स उठाने शुरू किए हैं, अच्छे काम तो कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस में जो साबका सिस्टम राइज था कि आपको कोई वीकली ऑफ नहीं थी, मतलब 24 घंटे। बाज़ दफ़ा ऐसे भी होता था कि एक पुलिस एहलकार 24 घंटे और 48 घंटे लगातार ड्यूटी देता था। तो वो एक एहलकार है, आखिर वो भी तो इंसान है ना। 24 घंटे एक बंदा ड्यूटी पे खड़ा रहे और उसके बाद आप उसको कहें जी कि परफॉर्मेंस दे, अब 24 घंटे के बाद तो वो मतलब बिल्कुल मफलूज हो जाएगा ना। अब ये जो नए
آئی جی صاحب آئے ہیں، انہوں نے آ کے ویکلی آف کا جو ہے نا ایک کنسپٹ دیا ہے. اللہ کرے اگر یہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کا یہ ہے کہ پولیس اصلاحات میں یہ ایک بہت بڑی بات ہوگی کہ ایک پولیس اہلکار کو ہفتے میں ایک چھٹی ملے گی جس میں وہ ریسٹ کرے، اپنا گھر والوں کے ساتھ رہے، فریش مائنڈ کے ساتھ دوبارہ آئے گا. دوسرا اس کا ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ ویکلی آف کیا 1 by 1 دی جائے گی یا سب کو دی جائے گی؟ نہیں، مثلا یہ تو ایک سسٹم ہوتا ہے نا کہ ایک ادارے میں، ایک تھانے میں اگر مثلا 20 اہلکار ہیں تو اس میں سے 1 یا 2 کو چھٹی دی جائے گی، باقی تو ظاہر ڈیوٹی پہ موجود رہیں گے. مثلا ہفتے والے دن ایک کی چھٹی ہے، اتوار والے دن دوسرے کی، سوموار والے دن تیسرے، اس طرح مطلب یہ سسٹم واقعی اچھا باقی. اور دوسری بات، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آئی جی صاحب نے جو چھاپے مارنے شروع کیے ہیں اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ جو تھانے میں موجود، ایون کہ ایس ایچ او صاحب آج کل خود راؤنڈ پہ ہوتے ہیں، فیلڈ میں نکلتے ہیں، سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ اور ایس ایچ او صاحب کو ڈر ہوتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہمارے تھانے میں اگر چھاپا پڑ جائے، میں موجود نہ ہوں، تھانے میں لیٹا ہوا، مارکیٹ میں نہ ہوا، فیلڈ میں نہ ہوا تو مجھے معطل کر دیا جائے گا، ڈسمس فرام سروس کر دیا جائے گا. تھانے کے اندر مطلب کوئی بھی ایسا شخص حوالات میں بند نہیں ہوگا کہ پولیس کو ڈر ہے کہ اگر جس کی ایف آئی آر نہیں درج تو وہ اگر پکڑا گیا، آئی جی صاحب نے پکڑ لیا تو ہمیں خود مطلب نوکریوں سے جانا پڑے گا. بہت ساری چیزیں کنٹرول میں آ رہی ہیں. اور تیسری بات جو بڑی اہمیت کی حامل ہے وہ یہ کہ آئی جی صاحب نے عوام کے لیے کچہریاں لگانا شروع کر دیں، کھلی کچہریاں. کھلی کچہریوں کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ بعض لوگ پولیس اہلکاروں کے خلاف شکایات کرتے تھے اور افسران بالا اپنی ہی کمیٹیاں بنا کے ان کو بس مطلب وہیں دبا لیا جاتا تھا، اور پولیس اہلکاروں کے ساتھ ان کی کرپشن کے خلاف یا ان کے جو عوام کے ساتھ زیادتیاں کرتے تھے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا تھا. اب یہ ہے کہ آئی جی صاحب نے کہا ہے کہ اگر کوئی ایون کہ ڈی ایس پی صاحب بھی کوئی اگر گڑبڑ کرتے ہیں تو آپ مجھے شکایت کریں، اس کا پروف دیں، شکایت کریں تو میں ان کے خلاف بھی ایکشن لوں گا. یہ بہت بڑا سٹیپ ہے. بالکل بہت بڑا سٹیپ ہے. تو اس کے علاوہ جو نئے آئی جی صاحب آئے ہیں کیا مطلب تبدیلیاں لائیں گے پولیس کے کام میں؟ کیونکہ کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کمپلین کروا دیتے ہیں لیکن اس پہ ایکشن نہیں لیا جاتا. تو اس میں دیکھیں پولیس کے نظام میں تبدیلیاں لانے کے لیے تو بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے. لیکن یہ ہے کہ کچھ کام ایسے یہ کر رہے ہیں، اللہ کرے کامیاب ہو جائیں، کہ جس سے بہت سارے عوام کو بھی فائدہ ہوگا اور بہت پولیس اہلکار بھی بہتری کی طرف آئیں گے. دیکھیں اسلام آباد جو ہے یہ صرف اس شہر کا، یہ بالکل چھوٹے سے جو مارکیٹ ہیں ان کا نام نہیں ہے. اسلام آباد بہت دور تک پھیل گیا ہے، مطلب روات تک چلا گیا ہے، اس کے بعد کوٹھے کو ٹچ کر رہا ہے، ادھر ٹیکسلے کو ٹچ کر رہا ہے، تو ادھر مری کو، اور اس میں بہت زیادہ دیہات بھی ہیں. اور کرائم کو تو کبھی بھی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، دنیا میں کہیں بھی کرائم تو ہوتے رہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کرائم کی بہت ساری اقسام ہیں. اب اگر ایک بندہ زمین کے معاملات میں ان کا جھگڑا ہوتا ہے وہ مار دیتا تو وہ اور چیز ہے، اس کے کرائم کی نوعیت اور ہے. ایک بندہ مطلب جاتے ہوئے ایک خاتون سے موبائل کھینچ کے بھاگ جاتا ہے، یا یہ اسٹریٹ کرائم میں آتا ہے، یہ چیز یہ بھی کرائم ہے. اب کرائم کی نوعیت ایسی ہے کہ جن میں عدالتیں بہت لمبے عرصے تک ان کو کھینچتی ہیں اور بعض کرائم میں فوراً فیصلے ہو جاتے ہیں. اور انہی میں اصلاحات کے لیے آئی جی صاحب کام کر رہے ہیں. اللہ کرے کہ ان کو کامیابی نصیب ہو تو آگے پولیس اہلکار بھی تھوڑے سے فریش نظر آئیں گے اور یہ بھی اپنا کام بہتر انداز میں کریں گے. ایسا نیوزنس جو آئی جی ہیں اسلام آباد بہت ساری پولیس اصلاحات پر کام کریں تو یہ کتنا خوشائن ثابت ہوگا؟ اللہ کرے خوشائن تو ہے ہی ہے، لیکن یہ ہے کہ مکمل وہی بات ہے کہ یہ مکمل تو معاملات کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جو مین سسٹم ہے، جو قوانین ہیں ان کو تو وہ تبدیل نہیں کر سکتے. ہاں یہی ہے کہ جو ان کے اختیار میں ہے، مثلا کھلی کچہریاں لگانا، جن کو لوگ درخواستیں دیتے ہیں، جو آپ نے پہلے پوچھا تھا کہ درخواستیں دیتے ہیں اور ان پہ کاروائیاں نہیں ہوتی، وہ اگر کھلی کچہری میں ان سے آئی جی صاحب سے مطلب اپیل کوئی لے کے آ جاتا ہے جی کہ میں نے اتنا عرصہ پہلے درخواست دی تھی، میرے ساتھ یہ معاملات تھے، تو اس پہ ایکشن نہیں ہوا تو وہ فوراً یہ ہوگا. اور یہ بہتر ہے پولیس کے لیے بھی، عوام کے لیے بھی. اللہ کرے کہ یہ سسٹم دیکھیں، پہلے دورانی صاحب تھے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، وہ پچھلی گورنمنٹ میں انہوں نے لگائے تھے کے پی کے میں. کے پی کے میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے وہاں بہت زیادہ کام کیا.
اب یہ جو پولیس سسٹم ہے اس میں انہوں نے اصلاحات کی KPI کی حد تک، اور اس کی مثالیں دی جانے لگی کراچی تک۔ دیکھیں جب کوئی اعلیٰ آفیسر اچھا اور کام کرنے والا جس وقت آ کے بیٹھے اور وہ کام کرنے کی نیت بھی اس کی ہو اور صاف نیت ہو تو ثمرات عوام تک پہنچتے ہیں۔ بالکل صاف نیت سے تو واقعی کام سارے ہو جاتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ اعجاز صاحب۔ اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ہو جاتا ہے، تو ہم اگلے پروگرام کے لیے پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔